बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो पहले नाज़रीन आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आज की इसी नेक दुआ के साथ शुरू करते हैं आज का व्लॉग। क्योंकि मैंने काम जो है सारे कर लिए हैं। शावर मैंने ले लिया है, वुज़ू मैंने कर लिया है। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में मैंने सारा काम जो है कर लिया। थोड़ा सा मैंने किया बल्कि छोड़ दिया मैंने। उसके बाद जी शाम के जो है ना इबादत शुरू करते हैं आज की शब बरात की। तो इबादत शुरू करते हैं। इबादत करने के बाद फिर मिलती हूँ किचन में आके। इसी के साथ ही चलते हैं, नफल पढ़ते हैं और फिर मिलते हैं। हाँ जी, तो आइए जी इसी के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहले नमाज पढ़ते हैं, नमाज के बाद नफल पढ़ते हैं, नफलों के बाद जो है ना आज की जो इबादत है वो शुरू करते हैं। तो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैंने स्टार्ट किया है क्योंकि बच्चे जो हैं अभी तैयार हो रहे हैं। मैंने क्योंकि किचन में जाना था तो मैंने उनको बोला है कि मैं सबसे पहले जो है ना मैं काम शुरू करती हूँ, उसके बाद जो है आप कर देना। तो आज के लिए आज के जो है ना मेरे प्यारे प्यारे नाजरीन, मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर, मेरी यूट्यूब फैमिली, सबके लिए ढेर सारी दुआ सबको मेरी तरफ से है। अल्लाह ताला आज की जो रात है इसमें हम सब के लिए अच्छे अच्छे अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। तो आइए इसी के साथ ही शुरू करते हैं। अच्छा जी, तो ये देखें जी मैं आ गई थी अपनी जगह पे और साथ में नफल मैंने अदा किए और उसके बाद साथ साथ यासीन पढ़ती रही हूँ। तो जो थे उसके बाद ये देखें जी नीचे मैंने जो है ना या नमाज रखी हुई थी और उसके ऊपर ही क्योंकि जगह इधर बहुत कम थी तो बच्चों ने बोला कि मामा चार पहिया हम उठा देते हैं। मैंने कहा चलें जी रहने दें, बाद में देखेंगे। और ये देखें जी आप सब के लिए दुआ कर रही हूँ, अपने घर वालों के लिए, अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने मियाँ साहब के लिए, अपने कारोबार के लिए और अपने माँ बाप के लिए, सब के लिए मैंने दुआ की। उसके बाद जी ये देखें जी रात की मैंने पालक जो है उबाल के रखी हुई थी और साथ में आलू और पालक मैंने बनाई है। तो ज़्यादा से ज़्यादा चिकन जो है मेरे बच्चे नहीं खाते, बहुत ही हम कम खाते हैं। तो इसलिए आज भी बच्चों ने बोला कि मामा आप कुछ और ही बनाएं। तो फिर जी हमने ये बनाई है साथ में आलू और पालक। इसको जो है इसके अंदर आपको पता है पानी बहुत ज़्यादा होता है, ये खुशक हो जाएगा। और इसी के साथ ही ख़त्म के लिए जी मैंने बनाई थी सवैयाँ बनाई थी। और इसके अंदर मैंने अभी दूध डालना है, ये देखें। और कुछ डालेंगे बादाम पिस्ते वगैरह, इस तरह की कुछ छोटे मोटे जो है खुशक मेवे डाल देंगे। और ये ख़त्म के लिए तैयारी हो रही है और साथ में जो है बच्चों के लिए रोटी की तैयारी कर रही हूँ। साथ साथ तीन मैंने काम शुरू किए हुए हैं। तो इंशाल्लाह ये जो है इसके साथ साथ जो है ना कभी इधर किचन में आ जाती हूँ, कभी उधर चली जाती हूँ। तो जितनी किस्मत में होगा या जितना अल्लाह ताला की हुक्म होगा उतनी देर तक हम पढ़ लेंगे। वैसे तो बंदा जितना भी पढ़े उतना ही कम है, लेकिन अपनी हिम्मत और ताकत के साथ देखना चाहिए। जितना टाइम लगेगा या जितना टाइम होगा इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो इसके बाद जी ये देखें अभी जो है सवैयाँ जो है वो मैं बना रही थी। तो नफल मैंने पढ़ के इधर आ गई थी किचन में और बच्चे मुझे कह रहे थे कि मामा ये काम भी साथ में करना था, वरना आप तो उधर ही बैठी रहना था आपने। मैंने कहा हाँ जी ये तो है, ये भी साथ साथ काम बहुत ज़रूरी होते हैं क्योंकि ये भी करने होते हैं। और साथ साथ मैं बच्चों के साथ बातें भी कर रही थी। तो बच्चे मुझे कह रहे थे कि मामा जल्दी करें आ जाएं, क्योंकि अब वो उनका दिल था कि हम सब मिल के ना तो एक जगह पे बैठ के सारे जो है ना नफल पढ़ते हैं। मैंने इनको बोला कि चलें मेरा किचन का काम ख़त्म हो जाता है ना तो फिर मैं भी आ जाऊंगी इंशाल्लाह। तो साथ में इशा की अज़ान हो नहीं सॉरी इशा की नहीं, शाम की मगरिब की अज़ान के टाइम मैंने जो है ना नमाज़ पढ़ी है, नफल पढ़े हैं। उसके बाद जो है ना इशा की नमाज़ हो गई थी, उसके साथ ही हमने शुरू कर दिया था, ये काम सारा ख़त्म हो गया था। तो ये देखे ये दोनों काम बस हो जाएंगे तो इंशाल्लाह इसके बाद फिर यही होगा, खाना खाएंगे तो फ़ौरन जो है यही बस काम शुरू करेंगे। तो मैंने देखा है कि सब लोगों ने इतनी जल्दी वीडियो जो है ना अपलोड कर दी है। तो मैंने कहा है जी जो काम करूँगी, मैं पहले भी आपके साथ हर काम शेयर करती हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना जो है ना खाली बंदा खाने पीने की रूटीन बना के आपके साथ अपलोड कर दे। तो क्यों ना सारी जो काम किए हैं वो इंशाल्लाह सारे जो है ना उनकी वीडियो बना के तो मैं इंशाल्लाह आपके साथ वो शेयर करूँगी। तो ये देखें जी ये जो है ना आलू और पालक जो तैयार हो गई है। अभी साथ में सवैयाँ जो हैं वो थोड़ी सा इनका काम रह गया। ये देखें जी माशाल्लाह हो गए थे दोनों। अच्छा जी इसके बाद बच्चों ने बोला है कि मामा
ابھی نا ہمیں چاول بھی بنا دیں ساتھ ساتھ، کیونکہ رات کو ہم نے زیادہ دیر تک جاگنا ہے، تو پھر یہ ہوگا کہ یہ نہ ہو کہ کہیں بھوک لگ جائے، تو اس لیے بچوں کے گھر میں مٹر پڑے ہوئے تھے، چاول بھی گھر میں ہیں۔ اچھا جی، یہ میں ویڈیو خود بنا رہی تھی اور میں نے خود موبائل پکڑا ہوا تھا، تو میں آپ کو دکھا رہی تھی اپنے ہاتھ کہ یہ میں ہی ہوں، یہ نہ سمجھے کہ کوئی اور آ گیا ہے بیچ میں، تو اس لیے میں نے اپنے ہاتھ بھی آپ کو دکھائے ہیں کہ واقعی میں ہوں، کیونکہ میں نے ویڈیو خود بنائی تھی نا، تو اس لیے مجھے سمجھ نہیں تھی آ رہی کہ میں کیا کروں، تو انشاءاللہ میں کوشش کر رہی تھی، میں کہ چلیں جی کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا، آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ کس طرح کی ویڈیو بنی ہوئی۔ میں ساری چیزیں آپ کو آج کچن والی بھی دکھا رہی ہوں، یہ دیکھیں، جب میں ریسپیاں بناتی ہوں تو اس ٹائم میں یہ ان چیزوں کی مجھے چھوٹی چھوٹی ضرورت پڑتی ہے، یہ ابھی کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، بہت زیادہ ہیں، تو انشاءاللہ کسی دن ان کو بھی نا ان کی شانٹی بھی لگاؤں گی انشاءاللہ۔ اچھا جی، اس کے بعد جو ہے نا گرم مسالہ میں ڈھونڈ رہی تھی، وہ مجھے مل گیا تھا۔ ابھی جو ہے نا پیاز جو ہے اس کو ہلکا سا براؤن کرتے ہیں، اور جلدی جلدی جتنی ہو سکے نا اتنی جلدی بچوں کو چاول بنا کے پھر انشاءاللہ اپنے کام میں مصروف ہو جائیں گے۔ ساتھ میں ٹماٹر میں نے رکھے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں میں اپنا جوتا بھی دکھا رہی ہوں، میں اپنے آپ کو خود دکھانے کی کوشش کر رہی تھی کہ چلیں آپ کو پتہ چل جائے گا، اور یہ دیکھیں الٹا میں نے کیمرہ پکڑا ہوا ہے، اور یہ دیکھیں میں بھی کوشش کر رہی ہوں، میں لوگوں کو دیکھتی ہوں نا تو میں کہتی ہوں کہ چلے میں بھی کوشش کرتی ہوں، ہو سکتا ہے ہاں میں جہاز سیکھ ہی جاؤں گی۔ یہ دیکھیں تو سب کہہ رہے تھے کہ ابھی اس طرح کیسے بنا رہی ہے ماما آپ، بچے مجھے کہہ رہے تھے کہ ماما کس طرح آپ ویڈیو بنا رہی ہو، میں کہ ہاں کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں ہو گئی تھی فارغ کچن میں سے، تو میں چلی گئی تھی نماز پڑھنے کے لیے بچوں کے ساتھ ہی۔ یہ دیکھیں جی سارے ہم بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں، اس کے بعد پھر میں آ گئی تھی کچن میں، بیٹی بھی آ گئی تھی اور کہہ رہی تھی کہ ماما تھوڑی سی میں بھی آپ کی ہیلپ کرتی ہوں، میرے پاؤں کو اتنی درد ہو گئی تھی نا، کیونکہ صبح کی میں کام لگی ہوئی تھی، پہلے میں نے گھر کی صفائیاں وغیرہ کی ہیں، اس کے بعد جو ہے نا وہ کیا ہے شاور لیا ہے، شاور لینے کے بعد جو ہے شام کی کھانا وغیرہ بنانے سٹارٹ کر دیا تھا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں، اور ساتھ میں بیٹی جو ہے وہ بھی ماشاءاللہ وضو کر کے آ گئی تھی، نماز وغیرہ میرے ساتھ پڑھ رہی تھی۔ اس کے بعد جی کھانے کے برتن میں نے بچوں کو بولا لگا دیں جلدی، کیونکہ کھانے کا کام ختم ہوگا تو پھر اس کے بعد ہی کچھ ہوگا۔ ہم نے تو ماشاءاللہ ختم بھی دلایا گھر میں سوئیاں جو میں نے بنائی تھی۔ اچھا یہ دیکھیں جی چاول جو ہے نا ابھی ان کے اندر جو ہے پانی خشک ہو جائے گا، پھر ان کو میں اچھا سا دم لگا دوں گی، تو جب یہ ہو جائیں گے اتنی دیر تک جو ہے بچے بھی فارغ ہو جائیں گے نماز سے، پھر انشاءاللہ کھانا کھائیں گے، کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا انشاءاللہ جی نفل پڑھیں گے۔ اچھا جی یہ دیکھیں جی ابھی اس کے اندر پانی خشک ہو گیا، ابھی اس کو جو ہے دم لگاتے ہیں، اور یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ یہ بھی ساتھ ساتھ سارے کام کر رہی ہوں، اور آج میں اپنا کچن جو ہے وہ بھی آپ کو دکھا رہی ہوں، سارا کچن میں نے آپ کو دکھایا۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں جی ختم دلانا ہم نے شروع کر دیا تھا، کیونکہ خوشی کا آج دن تھا، تو پھر کیوں نہیں، یہ بھی تو ساتھ ساتھ ہونا چاہیے نا۔ اچھا جی جتنی میں نے سوئیاں بنائی تھی وہ بڑے سے برتن میں نے ڈال دی تھی، اور ساتھ میں جو ہے نا بہو کے کمرے میں لے آئی تھی، میں نے ان کو بولا کہ چلیں جی آپ جو ہے نا ختم پاٹ دیں۔ اچھا جی اس کے بعد میں آ گئی تھی اپنے ٹیبل پہ، کھانا لگ گیا تھا، بچوں نے برتن وغیرہ لگا دیے، تو میں نے کہا چلیں جی ابھی کھانا کھا لیتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا پھر بندے کو ہو جاتا ہے کہ تھوڑی سی انرجی بھی آ جاتی ہے، اور جتنی دیر تک بندہ جگراتا بھی ہو جائے نا تو مشکل نہیں ہوتی۔ یہ ساتھ میں آلو پالک بنی ہوئی ہے، جو ساتھ میں نے بتایا تھا آپ کو جی چاول مٹروں والے بنے ہیں، اور اس کے بعد یہ دیکھیں جی سوئیاں میں نے بنائی ہیں۔ اچھا جی اس کے بعد جی میں نے دوبارہ سے وضو کیا، اور پھر میں نے جو ہے نا دوپٹہ چینج کر لیا تھا، کیونکہ وہ مجھے نا بہت تنگ کر رہا تھا بار بار، میں نے وہ پھر اتار کے تو یہ لے لیا تھا۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ چلیں تھوڑی دیر کے لیے یہ آگے پیچھے تو نہیں نہ ہوتا، تو پھر میں آ گئی تھی اپنی، میں نے تسبیح شروع کر دی تھی۔ ابھی دیکھتے ہیں اللہ خیر کرے، جتنی اللہ تعالیٰ ہمت دے گا پڑھیں گے، تو کیونکہ یہ تو جتنی بھی پڑھائی کر لیں اتنی ہی کام ہے، یہ جو پوری رات ہوتی ہے یہ عبادت کے لیے ہوتی ہے۔ تو پیانا جی نیچے بچے جو ہے سارے اپنے اپنی جگہ پہ پڑھ رہے تھے، اور میاں صاحب میں آ گئے تھے چھت پہ، کیونکہ میں نے آج کھلے اسمان کے نیچے جو ہے نا بیٹھ کے نفل پڑھے ہیں اور نماز پڑھی ہے، ادھر تسبیح پڑھی ہے، پھر میں آ گئی تھی ادھر مچھر بڑا تنگ کر رہا تھا۔ تو پیارنا جی امید کرتی ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگا، اگر پسند آئی ہو تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب بھی کریں۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ آج کی رات
ہم سب کو اللہ تعالیٰ جو کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو معاف فرمائے. تو اسی نیک دعا کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ.